अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। और आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम रुख करने जा रहे हैं उज़्बेकिस्तान का, जहां शंघाई ताउन तंजीम के 2 रोज़ा वज़राए ख़ारिजा इजलास में आलमी और इलाकाई उमूर पर तबादला ख़याल किया गया है। नाज़रीन, इस तंजीम के जो अहम मकासद हैं उनमें जो रुकन ममालिक हैं उनके दरमियान बाहमी एतमाद और अच्छे पड़ोसी ताल्लुकात को फ़रोग़ देने के अलावा इलाकाई अमन, सलामती और इस्तेहकाम को मजबूत बनाना है। हमारे वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी उन्होंने भी यहाँ पर खिताब किया और कहा कि पाकिस्तान शंघाई ताउन तंजीम की जो इज्तिमाई भलाई है उसको फ़रोग़ देने की तमाम कोशिशों में हमेशा एक मजबूत शराकतदार रहेगा। दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी से लड़ने के लिए हमारे इज्तिमाई अज़्म को मुसलसल मजबूत होना चाहिए। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि हमें दहशतगर्दी से निमटने के लिए, इंतहा पसंदी से निमटने के लिए मुश्तरका हिकमत अमली जो है वो अपनाना होगा। नाज़रीन, ये जो SCO वज़राए ख़ारिजा इजलास है, इसके दौरान वज़रा के दरमियान अहम मुलाकातें भी हुई हैं। जहाँ शंघाई ताउन तंजीम के रुकन ममालिक के हवाले से हम आपको बता रहे हैं कि उनके वज़राए ख़ारिजा ताशकंद में इकट्ठे थे, तो वहीं चीन और अमेरिका के सदूर के दरमियान भी एक और वीडियो लिंक राबता हुआ है जिसमें ताइवान का इशू जो है उस पर बातचीत की गई है। चीन का मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि चीनी सदर ने ताइवान के मामले पर अमेरिकी सदर को आग से न खेलने का मशवरा दिया है। खबरदार भी किया है कि जो आग से खेलते हैं वो आखिरकार जल जाते हैं। व्हाइट हाउस की जानिब से जारी बयान में बताया गया कि सदर बाइडेन ने चीनी हम मनसब से गुफ्तगू में कहा कि ताइवान में अमन व इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचाने की यकतरफ़ा कोशिशों की सख्ती से मुखालफत करेंगे। अच्छा नाज़रीन, अगर हम आलमी तनाज़ुर में देखें तो ये जो मुलाकातें हैं और राबिता है, इस पर हमारे पास एक रिपोर्ट भी है। पहले ये रिपोर्ट आपको दिखा देते हैं आलमी तनाज़ुर में कितना अहम है इस तरह की गुफ्तगू दोनों ममालिक के दरमियान किया जाना। पहले इस पर रिपोर्ट देखिए, फिर मेरे साथ गेस्ट मौजूद होंगे, उनसे भी बात कर लेंगे। उज़्बेकिस्तान के दारुल हुकूमत ताशकंद में शंघाई ताउन तंजीम के 2 रोज़ा वज़राए ख़ारिजा इजलास में 8 रुकन ममालिक के अलावा मुख्तलिफ मुल्कों के वफूद ने शिरकत की। कॉन्फ्रेंस में रुकन ममालिक के दरमियान बाहमी एतमाद और अच्छे पड़ोसी ताल्लुकात को फरोग़ देने के अलावा इलाकाई अमन, सलामती और इस्तेहकाम को मजबूत बनाने पर गौर किया गया। तिजारत, मईशत, सकाफत, साइंस और टेक्नोलॉजी, तालीम, तवानाई, बाहमी राब्ते, सियाहत और माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ में मुअस्सर ताउन के लिए एक फ्रेम वर्क तैयार करने के लिए भी तजावीज़ पेश की गयी। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने अपने खिताब में कहा कि हम शंघाई ताउन तंजीम के 3रे अशरे में दाखिल हो रहे हैं। ऐसे में ये बहुत ज़रूरी है कि हम अपने काम के तरीकों को ज़्यादा मुअस्सर बनाने के लिए उनमें दोबारा इस्लाहात करें। पाकिस्तान एक पुरअमन, मुस्तहकम, खुद मुख्तार और खुशहाल अफगानिस्तान के लिए पुरअज़्म है। Pakistan believes the best course in these turbulent times is to renew our faith in the time-honored principles of interstate relations and to reinforce the resilience of our institutions. आलमी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक शंघाई ताउन तंजीम वज़राए ख़ारिजा कौंसिल इजलास के मौके पर वज़राए ख़ारिजा की साइड लाइन्स पर अलग अलग मुलाकातें भी हुई। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी की ताशकंद में उज़्बेकिस्तान की सदर शौकत मिर्जा आयूब से मुलाकात हुई। दोनों मुल्कों के करीबी बिरादराना और तारीखी ताल्लुकात का अयादा किया गया। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की जानिब से तहनीती पैगाम भी पहुँचाया। चीन और पाकिस्तान के वज़राए ख़ारिजा की मुलाकात में बाहमी मफादात के लिए स्ट्रेटेजिक राब्ते मजबूत बनाने का अज़्म किया गया। बिलावल भुट्टो ने अबूरी अफगान वज़ीर ख़ारिजा से मुलाकात में 2 तरफ़ा बाहमी रवाबित के फ़रोग़ और तिजारत बढ़ाने की ज़रूरत पर जोर दिया। खबर एजेंसी के मुताबिक ताशकंद में रूस और चीन के वज़राए ख़ारिजा की मुलाकात में रूस यूक्रेन जंग और ताइवान के मामले पर गुफ्तगू की गई। वज़ीर ख़ारिजा सरगई लारूफ ने चीन की वन चाइना पॉलिसी हिमायत करते हुए कहा कि मास्को के मौक़िफ़ में कोई तब्दीली नहीं आई। चीन की खुद मुख्तारी के उसूल बरकरार रखने में कोई मसला नहीं है। दूसरी जानिब जहां एशियाई ममालिक के वज़राए ख़ारिजा ताशकंद में अहम मुलाकात में जमा थे, तो इस दौरान चीनी सदर शी जिनपिंग का अमेरिकी सदर जो बाइडेन से वीडियो लिंक पर राब्ता हुआ। 2 घंटे से ज़ायद जारी रहने वाली गुफ्तगू में ताइवान का मामला ज़ेर बहस आया। चीनी मीडिया के मुताबिक सदर शी जिनपिंग ने जो बाइडेन से गुफ्तगू में कहा कि जो लोग आग से खेलते हैं सिर्फ वही जलते हैं। व्हाइट हाउस के मुताबिक सदर जो बाइडेन ने अपने चीनी हम मनसब को बताया कि अमेरिका ताइवान की हैसियत को तब्दील करने के किसी भी एक तरफा इक़दाम की सख्ती से मुखालफत करता है। ताइवान के बारे में अमेरिकी पॉलिसी तब्दील नहीं हुई है। सदर जो बाइडेन के इक़्तिदार में आने के बाद
उनका चीनी हम मनसब से 5वां राब्ता था। खबर एजेंसी ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया कि अमेरिकी सदर जो बाइडन और सदर शी जिनपिंग बराह रास्त मुलाकात करने पर मुतफिक हुए हैं। उधर अमेरिका की जानिब से रूस को कैदियों के तबादले की नई तजवीज भी दी गई है। इस तजवीज के तहत सजा याफ्ता हथियारों के रूसी स्मगलर विक्टर बाउट को मास्को वापस भेज दिया जाएगा और इसके बदले में अमेरिकी पेशेवर बास्केटबॉल स्टार ब्रिटनी ग्राइम्स और मुबैना जासूस पाल को रिहा कर दिया जाएगा। ये तजवीज कई हफ्ते कबल जून में पेश की गई थी, जिस बारे में दोनों हुकूमतों के ओहदेदारों ने तबादला ख्याल किया, लेकिन अभी तक इसके बारे में कोई ठोस नतीजा सामने नहीं आया। दो मुख्तलिफ स्टोरीज जी आज हमने क्लब की थी इस रिपोर्ट के अंदर। एक तो जो दो अहम ममालिक के सदूर हैं, चाइना के और अमेरिका के, उनके दरमियान जो गुफ्तगू हुई है, इनफैक्ट जो तल्ख कलामी हुई है उस हवाले से, और दूसरी ये जो उज़्बेकिस्तान में शंघाई ताउन तंजीम का इजलास हो रहा है, इस हवाले से हमने बात की है। पहले शंघाई ताउन तंजीम के वज़ीर ख़ारिजा इजलास पर मेरे ख्याल में बात कर लेते हैं, और बात हम करेंगे हुमायूं खान साहब से, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, मुझे ज्वाइन कर चुके हैं, वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हुमायूं साहब। जी वालेकुम सलाम। हुमायूं साहब बहुत शुक्रिया, आप वक्त निकाल रहे हैं। अच्छा हुमायूं साहब, मुझे पहले ये रज़ाई बता दीजिएगा कि ये जो आज यहाँ बातें की गई हैं हमारे वज़ीर ख़ारिजा की जानिब से शंघाई ताउन तंजीम के इस इजलास में, इससे क्या मैसेज गया है इस तंजीम के जो दीगर रुकन ममालिक हैं? पाकिस्तान की पोजीशन जो है कितनी मुस्तहकम हुई है, ख़ास तौर पर जब हम अपना मौक़िफ़ देना चाहते हैं दुनिया को दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी को लेकर? हुमायूं साहब जी बड़ा ही अहम ये इजलास था। शंघाई ताउन तंजीम जो है SCO एक बहुत ही अहम ऑर्गेनाइजेशन है जो 1996 में शंघाई 5 के नाम से स्टार्ट हुई थी और फिर 2001 से इसका नाम बदल के शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन बन गया। और जी जी इस वक्त अगर आप सिर्फ इसके मेंबरान देख लें जो कि 9 हो चुके हैं, ऑफिशियली ईरान भी इसका हिस्सा बन चुका है, जो पिछली आस्ताना में कॉन्फ्रेंस हुई थी और उसके ऊपर कुछ थोड़े से प्रोसीजर रह गए हैं। तो इन ममालिक की अगर आप एग्रीगेट इकोनॉमी देख लें तो ये तकरीबन जो है 6.6 ट्रिलियन डॉलर की जो है फॉरेन ट्रेड हुई है 2021 के अंदर। और फिर अगर आप इसको ये देख लें कि इसको, और मतलब इससे आपको इसका हुजम का अंदाजा होगा, फिर इनकी ज्योग्राफी के देख लें और फिर इसका उसका देख लें आबादी के हिसाब से, तो दुनिया का एक बहुत बड़ा अहम ब्लॉक है। फिर इसके अंदर जो है कुछ इसके ऑब्जर्वर्स हैं जिसमें अफगानिस्तान भी है, मंगोलिया भी है, बेलारूस है जिसने भी एप्लीकेशन दे दी है, और फिर इसके डायलॉग पार्टनर्स हैं। तो इसकी अहमियत के अंदाजे को देखते हुए फॉरेन मिनिस्टर बिलावल भुट्टो जरदारी का वहां पे जाना, फिर उनका साइड लाइन्स पे जो उनकी मीटिंग्स हुई हैं अमीर खान मुत्तकी जो इंटरनल फॉरेन मिनिस्टर हैं उनके साथ, ताजिकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर के साथ, किर्गिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर के साथ, उज्बेकिस्तान के प्रेसिडेंट के साथ, चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर के साथ, ये इतनी अहमियत का हामिल है जिससे पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी के जो काफी सारे आदाब थे जिसमें बहुत अरसे से हमें समझा जा रहा था कि हम शायद साइड लाइन हो चुके हैं फॉरेन पॉलिसी के एतबार से, तो ये उसकी तकरीबन तकरीबन क्या टोटल नफी है कि आपकी एक इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आपकी प्रेजेंस, फिर आपकी मुख्तलिफ वज़राए खारजा के साथ मीटिंग, और फिर उन मीटिंग में बहुत अहम गुफ्तगू हुई। जो उनके ताजिकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर थे उनके साथ गुफ्तगू के दरमियान ट्रेड बढ़ाने के ऊपर बात हुई। कासा 1000 एक बहुत अहम प्रोजेक्ट है, उसके ऊपर गुफ्तगू हुई। किर्गिस्तान के जो सदर फॉरेन मिनिस्टर हैं उनके साथ हुई। फिर शौकत मिर्ज़ायोव जो उज़्बेकिस्तान के प्रेसिडेंट हैं उनके साथ गुफ्तगू हुई। उज़्बेकिस्तान हमारा स्ट्रेटेजिक पार्टनर भी है। फिर चाइनीज वजीर खारजा के साथ जो मुलाकात हुई उसमें CPEC के रिलेटेड बातें की गई, उसके अलावा BRI को एक्सटेंड करने के ऊपर बातें की। फिर अफगानिस्तान के साथ जो उनके इंटरम फॉरेन मिनिस्टर हैं उन्होंने बड़ा सराहा पाकिस्तान के स्टांस को कि पाकिस्तान की ह्यूमैनिटेरियन एड के ऊपर बात की, पाकिस्तान की सपोर्ट अफगानिस्तान के मसले को हल करने के लिए, और बहुत सारे उनके ऊपर। तो मेरा ख्याल है कि ये जो एक तासुर बड़े अरसे से था कि पाकिस्तान फॉरेन पॉलिसी के अंदर जो है काफ़ी पीछे रह गया या उसका जो है वो मुकाम नहीं, तो इन ऑर्गेनाइजेशंस के, इन समिट्स के, फिर इन बायलैटरल मीटिंग्स में, फिर उसके अंदर फॉरेन मिनिस्टर बिलावल भुट्टो जरदारी की जो स्पीच थी आज, वो बड़ी अहमियत की हामिल थी। उन्होंने बड़े अहम पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी अहदाफ का खुल के जो है इतने बड़े फोरम पे इजहार किया और उसको बड़ा अप्रिशिएट किया गया। उसको बड़ा अप्रिशिएट किया गया जी, और ख़ास तौर पर जो मुख्तलिफ ममालिक वो दौरे भी करते रहे हैं और बड़े सरगर्म हमें दिखाई देते हैं। पाकिस्तान का मौक़िफ़ जो है वो क्या है दूसरे ममालिक के साथ ताल्लुकात को लेकर, दहशतगर्दी को लेकर, इंतहा पसंदी को लेकर, उसको बड़े ज़बरदस्त अंदाज में वो दुनिया के सामने रख रहे हैं। अच्छा हुमायूं साहब, एक और बड़ी अहम मुलाकात जिस पर दुनिया भर की नज़रें लगी हुई थी, इंटरनेशनल मीडिया भी था, हम भी नज़र रखे हुए थे, चीन और रूस के वज़ीर ख़ारिजा की मुलाकात की मैं बात कर रही हूँ। इस मुलाकात के दरमियान आपको क्या लगता है
کیا دونوں ممالک کے درمیان یوکرین جنگ جو ہے اس کو لے کر اور جو پھر تائیوان کے معاملے پر امریکی مداخلت ہے اس پر گفتگو ہوئی ہوگی؟ آپ کو لگتا ہے کہ روس کی جانب سے تائیوان معاملے پر چین کی ون چائنا پالیسی کی حمایت کا اعادہ کیا گیا ہوگا؟ کیونکہ وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے واضح طور پر کہا ہے کہ ہم چین کی ون چائنا پالیسی کی حمایت کرتے ہیں. کیا گفتگو ہوئی ہوگی اور اس کا کیا اثر، کیا امپیکٹ آ سکتا ہے یوکرین جنگ کے معاملے کو لے کر خاص طور پر، اور پھر تائیوان کو لے کر جو انٹرفیرنس ہے امریکہ کی جانب سے؟ دیکھیں، یہ بڑی اہم ملاقات تھی، نہ صرف ایس سی او کے دو جو ٹاپ کے ممبرز ہیں ان کے درمیان، بلکہ دنیا کی جو بڑی طاقتیں ہیں ان کے دو فارن منسٹر کے درمیان. تو آپ کا بالکل، آپ نے جس طرح اپنا کوشچن میں کہا کہ دنیا کی ساری نظریں اس پہ تھی کہ گفتگو کیا ہوگی، اس کا اعلامیہ بھی جاری کیا گیا. اس میں مختلف جو ہے ان کے اسپوکس پرسن ہیں ان کی طرف سے کہا گیا چین روس کا جو سٹیٹس تھا ون چائنا پالیسی کے اوپر اور پرٹیکولرلی تائیوان کے اوپر، انہوں نے کھل کے کہا کہ ہم بالکل آپ کے ساتھ ہیں، اور ہمارا جو موقف ہے چائنا کی فارن پالیسی کے اوپر اور تائیوان کے واقعے کے اوپر، وہ تائیوان کو چائنا کا حصہ سمجھتے ہیں، جو کہ باقی تقریباً 150 کے قریب بلکہ 170 کے قریب ممالک ہیں وہ سمجھتے ہیں. تو یہ ایک بڑا کلیئر کٹ میسج تھا اس ٹائم پہ جب امریکہ کی جو اسپیکر وہ ہیں نیشنل اسمبلی جس کو ان کا کہا جاتا ہے، جو کانگریس ہے، انہوں نے اپنے دورے کا آغاز کر دیا ہے اور اس کی آئٹنری کے اندر انہوں نے تائیوان کا دورہ بھی رکھا ہوا ہے. تو اس میں روس کی طرف کلیئر بتا دی گیا کہ اگر اس قسم کی کوئی چیز ہوگی تو ہم چین کے ساتھ کھڑے ہیں. یوکرین کے معاملے میں جس طرح آپ نے اپنے ابتدائیے میں بھی کہا، گفتگو ہوئی دو صدور کے درمیان، جی جی چائنا کے اور امریکہ کے، تو اس میں بھی اس چیز کا ذکر آیا کہ تائیوان جو ہے وہ اس کی جو ون چائنا پالیسی ہے وہ بدستور اس طرح جاری رہے گی. اور اس میں جو پریزیڈنٹ شی ہیں، جب انہوں نے ذکر کیا پریزیڈنٹ بائیڈن کے ساتھ، تو انہوں نے کہا کہ ہم روس، یوکرین اور روس کا جو مسئلہ ہے جس کو اس کو جنگ بھی کہا جاتا ہے، انویژن بھی کہا جاتا ہے، اس میں کہتے ہیں کہ ہم اس چیز کے اوپر ہمارا موقف ہے کہ روس اس کو بائی لیٹرلی اور یونائٹڈ نیشن کے پرنسپلز کے مطابق نیگوسیشن کے تھرو حل کرے. تو یہ ان کا پرنسپل سٹانس اور وہ اس کے اوپر قائم ہے. ٹھیک ہے جی، وہ اس کے اوپر قائم ہے اور اس کو رشیا بھی اس کی حمایت کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے بہت سارے ممالک کی طرح. اچھا، اب کچھ بات کر لیتے ہیں یہ جو امریکہ اور چین کے صدور کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے، جس کے بارے میں نے ایک لفظ استعمال کیا، تھوڑی تلخ کلامی. آپ چاہیں تو تصحیح کر سکتے ہیں کوئی اور لفظ اگر آپ کو لگتا ہے کہ مناسب ہے اس کے لیے، کیونکہ ابھی جو خبریں سامنے آ رہی ہیں، جو اطلاعات آئی ہیں اس ٹیلی فونک گفتگو کو لے کر، بات چیت کو لے کر، وہ یہی ہیں کہ چینی صدر نے امریکی منصب سے یہ صاف کہہ دیا ہے کہ جو آگ سے کھیلتا ہے وہ راکھ ہو جاتا ہے. یعنی یہ بڑا واضح پیغام ہے کہ واشنگٹن اگر تائیوان کے معاملے میں پڑتا ہے تو یہ آگ سے کھیلنے کے مترادف ہے، اور اگر آپ ایسا کریں گے تو آپ جل کے راکھ ہو جائیں گے. تو بڑا ایک واضح پیغام ہے، کیا کہیے گا اس پہ؟ میں بیسیکلی ڈپلومیسی میں میرا خیال ہے اس قسم کی لینگویجز یوز ہوتی ہوں گی پرائیویٹ. اس میں جو چین کی فارن منسٹری ہے اس کی طرف سے بھی ایک اعلامیہ جاری ہوا، اور پھر امریکہ کے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف بھی ہوا. میڈیا کی مختلف رپورٹس میں اس کا اظہار کیا گیا، جو آپ نے بالکل ٹھیک کہا. لیکن انہوں نے جو اپنے اعلامیہ جاری کیے کہ بات ہوئی، اس میں اس کا ذکر نہیں تھا، لیکن ایک بڑی کمپریہنسو گفتگو ہوئی دونوں کے درمیان. یہ 2 گھنٹے اور 17 منٹ کے قریباً یہ گفتگو ہوئی دونوں کی. اور یہ جس طرح آپ نے اپنی رپورٹ میں بھی کہا، یہ 6 یا 7ویں گفتگو تھی. لیکن جب سے کووڈ کا ٹائم آیا اس وقت سے ابھی تک پرسنل ہو نہیں سکتی، اور جیسے ہی پریزیڈنٹ بائیڈن آئے ابھی تک ان کی ڈائریکٹ 1-to-1 میٹنگ نہیں ہوئی. لیکن کہا جاتا ہے کہ اس جو گفتگو ہوئی ہے اس میں دونوں نے اس چیز کا اگری کیا کہ وہ اس کو ملیں گے، اور موسٹ لائکلی جو ایس سی او کا ہیڈ آف اسٹیٹ اس کے بعد جو دوبارہ وہ مختلف وہ جو چیزیں ہوں گی اس میں ان کی گفتگو ہوئی، اور کوئی ایک ٹائم انہوں نے طے کیا ہے جس کا بھی انہوں نے ذکر نہیں کیا کہ کب وہ ملیں گے. اب جو پریزیڈنٹ شی کی طرف سے گفتگو کی گئی اس میں انہوں نے کہا کہ وہ چاہتے ہیں کہ جو یو ایس کا اور چائنا کا ریلیشن ہے اس کو اسٹریٹجک کمپٹیشن کے پرائے میں نہ لیا جائے، اور چین کو امریکہ کا رائیول نہ سمجھا جائے، اور اس کو چین کو امریکہ کے لیے موسٹ سیریس لانگ ٹرم چیلنج بھی نہ سمجھا جائے، کیونکہ یہ چین اور امریکہ کے تعلقات کی بالکل نفی ہوگی. اور جو پریزیڈنٹ شی نے ذکر کیا پریزیڈنٹ بائیڈن کے ساتھ، انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ جو ہمارے ایگزسٹنگ چینلز ہیں ان کو پروموٹ کیا جائے تاکہ آپ کا بائی لیٹرل ریلیشن اور جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے وہ اس سے فائدہ اٹھائے. کچھ چیزوں کا انہوں نے ذکر کیا کہ اس وقت پوری دنیا کو بہت سارے چیلنجز کا سامنا ہے، جس میں گلوبل اکانومی ایک بہت بڑا وہ فیکٹر ہے، جو کہ ریسیشن ہوتا ہے اگر چین اور امریکہ کی اکانومی کے اندر یا ان کے ریلیشن شپ کے اندر، اس کا اثر پوری دنیا میں پڑتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ان کو چاہیے کہ کمیونیکیشن جو ہے ہر ایشو پہ جاری رہے،
मैक्रो इकोनॉमिक पॉलिसीज जो हैं उसके ऊपर फोकस किया जाए और ग्लोबल जो इंडस्ट्रियल और सप्लाई चेन है उसको स्टेबल किया जाए। क्योंकि हमने देखा कि जब इनकी आपस में रिफ्ट आती है, ये कोविड का जमाना आया था, तो पूरी दुनिया के अंदर एक बहुत बड़ा असर पड़ा था जब ये ग्लोबल सप्लाई चेन डिसरप्ट हुई थी। तो ये बेसिकली उन्होंने एक बहुत बड़ा फोकस किया और फिर उन्होंने चीनी सदर ने अपने अपने हम मनसब प्रेसिडेंट बाइडेन के साथ ये कहा कि जो रीजनल हॉटस्पॉट्स हैं, जिस तरह अफगानिस्तान का वाकया है, जिस तरह और दुनिया के ऐसे वाकयात हैं जहां पे मसाइल हुए, उनको रोका जाए। और वो ये चाहते हैं कि कोविड-19 के ऊपर मिलके कोऑपरेशन की जाए। एक बड़ी अहम बात थी जो प्रेसिडेंट शी ने बड़े अरसे से कर रहे हैं। तो ये वो चीजें हैं जिनके ऊपर उन्होंने गुफ्तगू की और मेरा ख्याल है कि बड़ी ही एक अहमियत का हामिल ये 2 घंटे और 17 मिनट की गुफ्तगू थी और उसका इंटरनेशनल नहीं तो पॉलिटिक्स पे हुमायूं, बहुत बड़ा ये जो दौरा किया जाएगा नैन्सी की जानिब से, इसके ऊपर हम देख रहे हैं कि अमेरिका के अपने अंदर भी बड़ा इख्तलाफ पाया जाता है ना। उस रोज़ भी मैंने आपसे ये बात की थी। चले अभी इसको इससे लिंक कर लेते हैं। आज जो टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है दोनों रहनुमाओं के दरमियान, इसके बाद आपको लगता है कि अमेरिका इस पर सोचेगा, ये दौरा करना चाहिए नहीं करना चाहिए, कुछ हिमायत से पीछे हटेगा ताइवान की, या आपको लगता है कि नहीं इस सख्त बात के बावजूद, आग से खेलने वाली बात के बावजूद अमेरिका जो है वो अपनी उस पॉलिसी पे रहेगा, उसी पे गामजन रहेगा? देखें, अमरीकी सियासत जो है वो काफी डिफरेंट है इन टर्म्स ऑफ वहां पे जिस तरह पॉलिसी होती है। अब नैन्सी पेलोसी जो है वो हाउस की स्पीकर भी हैं और डेमोक्रेट की एक सीनियर लीडर भी हैं। वो अपने फैसले बहुत हद तक खुद करती हैं और उसमें प्रेसिडेंट बाइडेन जो है उन्होंने अपनी जो अभी तक की एलामिये पिछले चंद दिनों के हमने देखे हैं उसमें उन्होंने कहा है कि उनका ख्याल है, उनको उनके मिलिट्री एडवाइजर्स ने कहा है कि ये मौका अच्छा नहीं है जिस पे वो ये ट्रिप करें। तो ये उनका इजहार कर देना एक बड़ी अहमियत का हामिल है इस चीज के ऊपर कि अमेरिका का सदर तो ये कह रहा है कि ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन एट द सेम टाइम अगर उनकी स्पीकर ये करती हैं ये ट्रिप तो ये एक बड़ा ही खतरनाक होगा। लेकिन जिस तरह भी आपने थोड़ी देर पहले चीनी वजीर खारजा की और रूसी वजीर खारजा की उसका जिक्र किया, उन्होंने वन चाइना पॉलिसी का जिक्र किया, तो दुनिया की एक दूसरी या तीसरी बड़ी ताकत ने ऑलरेडी अपना स्टांस ले लिया कि हम चीन के साथ हैं, अगर इस किस्म की कोई भी पॉलिसी होती है तो हम चीन का साथ देंगे। फिर चीन के और जितने बेतहाशा ममालिक हैं उन्होंने भी इस चीज का जिक्र किया। तो इसमें अगर ये ट्रिप हो जाता है तो उसके बड़े सीरियस कॉन्सिक्वेंसेज होंगे, ना सिर्फ अमेरिका और चीन के रिलेशनशिप के ऊपर बल्कि पूरे खित्ते के ऊपर एक इसका बहुत बड़ा असर पड़ेगा। और जो बहुत सारे तजिया नगार हैं वो उसके ऊपर कर रहे हैं कि चीन के पास कौन कौन सी ऑप्शंस होंगी कि वो किस तरह रिटेलिएट करे। क्या वो रिटेलिएशन ऐसी होगी कि जो कोल्ड वॉर इनके दरमियान पिछले चंद सालों से चली आ रही है वो किसी हॉट वॉर का उसके ऊपर तो बदलने में नहीं होगी। तो मेरा ख्याल है इसके ऊपर हमने बहुत सीरियस नजर रखनी है कि ये ट्रिप कैसा होता है। और हम उम्मीद करते हैं कि शायद नैन्सी पेलोसी जो अपने बाकी एडवाइजर्स हैं फॉरेन तो पॉलिसी हुमायूं साहब ज़रा मुझे और मेरे नाज़रीन को ज़रा ये भी समझा दीजिएगा कि इस दौरे के बाद, चलें दौरा तो कर रही है नैन्सी, आपने कहा कि वो उनका इख्तियार भी है, उनकी अपनी मर्ज़ी भी है इसके अंदर, बाइडन की बात सुने ना सुने उनका अपना इख्तियार है। लेकिन अगर वो वहाँ जाती हैं, दौरा करती हैं, सब हो जाता है, लेकिन क्या ऐसे दौरों के बाद जब एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाती है उसके अंदर जो बातें की जाती हैं वो अहमियत नहीं रखती हैं कि ठीक है जी एक दौरा हो जाता है, वो वापस चली जाती हैं, कुछ कहती नहीं हैं, कुछ ऐसा नहीं कहती हैं जो चाइना को बुरा ना लगे, तो फिर सब ठीक है, कुछ गड़बड़ नहीं होगी? नहीं, ये ऐसे होगा नहीं, क्योंकि चीन ने बहुत हद तक वाज़ह कर दिया है कि जो स्पीकर ऑफ द हाउस है नैन्सी पेलोसी, वो लाइन ऑफ अगर आप उसमें देखें जो सीनियरिटी उसमें नंबर 2 आती है, प्रेसिडेंट के बाद उनका नंबर है। और स्पीकर ऑफ द हाउस का जाने का मतलब है कि गवर्नमेंट ऑफ जो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका वो इसको एंडोर्स कर रहा है। हालांकि चीन और अमेरिका के और ताइवान के जो रिलेशनशिप है और अमेरिका के और चाइना के रिलेशनशिप है 1979 ऑनवर्ड्स जब वो शुरू हुए तो वो थ्री जॉइंट कम्युनिके हैं जो इसके ऊपर उसको अंडरपिन करते हैं और उनकी पॉलिटिकल कमिटमेंट है कि चीन अमेरिका जो है वो चीन की वन चाइना पॉलिसी को एक्सेप्ट करेगा, बावजूद इसके कि वो उसको बहुत सारा असला भी बेचते हैं और उन्होंने एक ताइवान रिलेशन एक्ट के थ्रू वो करते हैं। लेकिन उनकी पॉलिसी ये है कि उनका कोई हाई लेवल का विजिट नहीं जाएगा। लेकिन ये हाई लेवल विजिट जो है डोनाल्ड ट्रंप ने इसके ऊपर चेंजेस कर दी और 2018 के दरमियान उन्होंने इस चीज को भी बढ़ा दिया कि हाई लेवल विजिट हो सकता है। तो इसलिए अभी हमें बड़ा केयरफुल होकर देखना है कि दुनिया के बहुत ही अहमियत का हामिल मसला अगर वो नैन्सी पेलोसी चली जाती है, हम उम्मीद रखते हैं कि वो ना जाएं, क्योंकि इस वक्त दुनिया और बड़े मसाइल के अंदर घिरी हुई है और एक और अमेरिका और इसमें हुमायूं साहब एक और बड़ा मसला जो है जिसकी वजह से बहुत सारे ममालिक मुतासर हैं, जैसे कि हमने कोविड की बात की, तो ये जो यूक्रेन जंग है इसकी वजह से भी बहुत सारे ममालिक में बहुत सारी तब्दीलियाँ आई हैं और ये कोई अच्छी तब्दीलियाँ नहीं हैं।
تو میں چاہتی ہوں کہ ذرا اس حوالے سے بھی ہم بات کر لیں. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ روس کے خلاف سخت موقف اختیار کیے ہوئے ہے, لیکن ابھی یہ خبر آ رہی ہے کہ امریکہ کی جانب سے اب روس کو قیدیوں کے تبادلے کی تجویز پیش کر دی گئی ہے. امریکہ نے جو سزا یافتہ آپ جانتے ہیں روسی اسمگلر ہیں ان کو واپس بھیجنے کے بدلے جو باسکٹ بال سٹار ہیں برٹنی ان کو رہا کرنے کا کہا ہے, لیکن ماسکو کے مطابق ابھی تک اس پر کوئی سمجھوتا طے نہیں پایا ہے. آپ کو نہیں لگتا ہے کہ یہ جو قیدیوں کے درمیان رابطہ ہے یہ صرف اور صرف قیدیوں کا جو تبادلہ ہے صرف اور صرف اس لیے کیا جا رہا ہے کہ امریکہ کی جو قیدیاں ان کو واپس لایا جا سکے, اس میں بھی امریکہ اپنا مفاد دیکھ رہا ہے, اس سے رشیا کو کچھ خاص حاصل ہونے نہیں جا رہا ہے؟ ہمایوں صاحب دیکھیں یہ بھی بڑا ایک اہمیت کا حامل سوال ہے. اس میں ہوا یہ کہ اگر آپ دیکھیں پچھلے کچھ چند مہینے پہلے ایک امریکن مرین تھے جن کی سویپ کیا گیا پرزنرز کے ساتھ, ان کا نام تھا ٹریور ریڈ, اور ان کو جو ہے جو رشین ایک پائلٹ تھے جن کو امریکہ کے اندر 20 سال کی سزا دی گئی, کانسٹنٹین یوشرینکو, شاید میں تھوڑا ان کا سیکنڈ نیم ٹھیک پروناؤنس نہ کر سکوں, تو وہاں سے جو ہے نا یہ بات چلی ہے کہ ان پرزنرز کو کیا جائے. حالانکہ ان کا امریکہ کا ڈپارٹمنٹ آف ڈیفنس یہ پرزنر سویپ کے شدید خلاف ہے, لیکن پریزیڈنٹ کے پاس ویٹو پاور ہے, اور یہ کیا اس لیے جا رہا ہے کہ ابھی نومبر میں مڈ ٹرم الیکشنز آنے ہیں جس میں ڈیموکریٹس کی جو وہ ریٹنگ ہے وہ بڑی کم ہے, اور اس وقت پریزیڈنٹ بائیڈن اس چیز کے اوپر کوشش کر رہے ہیں کہ اس طرح کے پرزنر سویپ کر کے وہ اپنی جو ہوم بیس ہے اس کو بتائیں کہ وہ امریکہ کے انٹرسٹ کو اور امریکیوں کی جانوں کے محافظ ہیں. اس لیے جو ہے یہ ہو رہا ہے. رشیا نے اس کی طرف ابھی تک آفیشلی بھی کوئی سٹانس نہیں دیا, لیکن وہ یہی چاہتے تھے کہ یہ پرزنر سویپ ہو جائے. تو اب ہم دیکھیں گے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اگر یہ پرزنر سویپ ہو جاتا ہے تو اس سے فائدہ میرے خیال ہے دونوں ملکوں کے درمیان تھوڑی سی کشیدگی کے اندر کمی آئے گی. کشیدگی میں تھوڑی کمی آئے گی, لیکن اچھا ایک اور معاملہ ہمایوں صاحب, کیونکہ آج آپ 2 ٹاپکس پہ بات کرنے کے لیے تھے, آج ہم نے علیحدہ سے گیسٹ نہیں لیے ہیں, تو میں اس موقع کا فائدہ اٹھانا چاہ رہی ہوں. آپ سے میں ایک اور چیز پوچھنا چاہ رہی ہوں, یہ جو یوکرین کے پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے جو اپنی مسز کے ساتھ ایک فوٹو شوٹ کرا لیا ہے جس پر بہت زیادہ واویلا مچا ہوا ہے, گو کہ اس میگزین نے وہ جو ہاتھ پکڑے ہوئے ایک تصویر ہے اس کا کچھ تاثر ختم کرنے کے لیے, زائل کرنے کے لیے, ایک اور پکچر میں ان کی جو مسز ہیں ان کو یوکرین وار کے اندر کھڑا ہوا دکھایا ہے کچھ اپنے فورسز کے ساتھ. تو اس معاملے پر آپ کیا کہیں گے؟ بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے اس کو لے کر یوکرینی پریزیڈنٹ پر. بیسیکلی اس کے اوپر تو زیادہ تنقید جو ہے وہ رشیا کی طرف سے یا جو ان کا میڈیا اس کی طرف سے ہو رہی ہے, اور پھر اس کے بعد کچھ اور میڈیا جو بھی ہیں وہ بھی اس کے اوپر تنقید کر رہے ہیں. لیکن اصل میں جو ہے اس وقت جو یوکرین اور رشیا کا کرائسس ہے وہ بہت زیادہ پرولونگ ہو چکا ہے, اور ان میں جو یہ جو تھیاٹرکس ہیں یہ جو مسائل ہیں میرا خیال ہے یہ اتنی اہمیت کے حامل نہیں ہیں کہ پریزیڈنٹ نے اپنی وائف کے ساتھ فوٹو شوٹ کرایا. اور اس کا مقصد کیا تھا؟ اگر آپ یوکرینین پریزیڈنٹ کے مسائل کو دیکھیں جتنے وہ پچھلے چند مہینوں سے جن چیزوں میں گھیرے ہوئے ہیں, تو اس کے اوپر فوکس کرنے کے بجائے ان ٹریویل چیزوں کے اوپر یہ کر لیا گیا ہے. تو میرا خیال ہے اس سے قطع نظر کہ یہ کیا ہوا یہ کیا نہیں ہوا, اصل فوکس جو ہے شنگھائی تنظیم کے اوپر بھی اس کے اوپر ایس سی او کے اندر بھی اس کے اوپر گفتگو ہوئی, چائنیز اور جو وزیر خارجہ ہیں روس ان کے درمیان بھی ہوئی, اور بہت سارے ممالک میں اس چیز کے اوپر ہو رہا ہے کہ یہ جو پرو لانگ کانفلکٹ ہے یہ انفلیشن کو بڑھا رہا ہے, فوڈ سیکیورٹی کو اس کے اوپر خطرات آ رہے ہیں. میرا خیال ہے جو فوکس دنیا کا ہے وہ غلط چیزوں کی طرف جا رہا ہے, اور اسی لیے جو بڑے جو سمٹ یا وہ جو ہو رہے ہیں اس پہ فوکس رائٹ کنڈیشن کے اوپر جا رہا ہے. اور یہ جو میڈیا رپورٹس ہیں اس وقت اس کے اوپر میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر گریز کیا جائے بجائے اس کے کہ ہم ان کے اوپر تبصرہ کر کے کچھ اور جو ہے معاملات کو اور خراب کر دیں. نہیں ہمایوں صاحب, ہم تو چلے گریز کر لیتے ہیں, آپ کو نہیں لگتا تھوڑا گریز جو ہے ان کو بھی کرنا چاہیے؟ ہسبینڈ وائف کو تھوڑا سا لائک پکچرز اس طرح کی بنوا کے, آپ کے ملک میں جنگ جاری ہے, بچے مر رہے ہیں, جانی نقصان ہو رہا ہے, مالی نقصان ہو رہا ہے, اور آپ کی اس جنگ کی وجہ سے دنیا بھر کا نقصان ہو رہا ہے, اور آپ اس طرح کا فوٹو شوٹ کرا رہے ہیں. لیکن چلیں آپ کی اپنی رائے ہے, ہمیں تھوڑا سا اس کو ڈسکس کرنا تھا آپ کے ساتھ, ہم نے وہ بھی کر لیا. بہت شکریہ ہمایوں خان صاحب, آپ میرے ساتھ موجود تھے, بات کر رہے تھے اس اہم یہ جو کانفرنس ہوئی ہے اس کے اوپر, اور پھر یہ جو دونوں پریزیڈنٹس کے درمیان امریکن اور رشین پریزیڈنٹ کے درمیان چائنیز پریزیڈنٹ کے درمیان جو وہ تصویریں دیکھ کے تھوڑا سا میں بھی بکلائی ہوئی آپ کو دکھائی دے رہی ہوں گی. بہرحال جی اس پر ہم بات کریں تو ہمایوں صاحب سے آگے بڑھ جاتے ہیں. ابھی ہمیں بات کرنی ہے سابق امریکی خاتون اول ہیلری کلنٹن کی, جنہوں نے پاکستان سے جو تعلق رکھنے والے ڈاکٹر آصف محمود ہیں ان کی بطور کانگریس کے ڈیموکریٹ امیدوار توثیق کر دی ہے. ناظرین, ڈاکٹر آصف محمود اب امریکہ کے نومبر میں ہونے والے جو مڈ ٹرم الیکشن ہیں ان میں بطور ڈیموکریٹک امیدوار ہمیں دکھائی دیں گے.
ڈاکٹر آصف کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ ان کا تعلق جو ہے پنجاب کے علاقے کھاریاں سے ہے. انہوں نے جناح اسپتال کراچی سے ڈاکٹریٹ کی تعلیم حاصل کی اور اس کے بعد وہ امریکہ چلے گئے تھے اور تب سے اب تک یہ وہیں مقیم ہیں. ڈاکٹر آصف محمود نے واشنگٹن ڈی سی سمیت امریکہ میں اہم ایوانوں اور فورمز پر پاکستان، کشمیر کاز، روہنگیا مسلمانوں کے لیے خدمات سر انجام دی ہیں. پاکستانی امریکن ڈاکٹرز کے لیے ویزے کے مسائل، اوورسیز پاکستانیوں کے لیے جو فائزر اور کرونا ویکسین کی فراہمی ہے، لاکھوں کی تعداد میں امریکہ سے اس کا مفت حصول جو ہے اس کو پاسبل بنایا تھا. ان کے نام کی توثیق ہونے کے بعد امریکہ کی تاریخ میں پہلی بار ناظرین کوئی پاکستانی نومبر کے وسط مدتی انتخابات میں کامیابی حاصل کر کے امیدوار رکن کانگریس بن سکتا ہے. ڈاکٹر آصف محمود کانگریس کے ڈیموکریٹ امیدوار کے طور پر توثیق کرتے ہوئے کیا کچھ ان کے بارے میں بتایا گیا ہے، ہلری کلنٹن کیوں ان کی اتنی بڑی سپورٹر بن گئی ہیں ان کی، اور کیا کیا خدمات ہیں خاص طور پر پاکستان کے لیے، پاکستانیوں کے لیے، یہ ساری چیزیں اس رپورٹ. امریکہ کی سابق خاتون اول اور سابق صدارتی امیدوار ہیلری کلنٹن نے کانگریس کے ڈیموکریٹ امیدوار ڈاکٹر آصف محمود کی توثیق کر دی. ہیلری کلنٹن نے ڈاکٹر آصف کی سب سے بڑی خوبی بیان کرتے ہوئے کہا کہ بحیثیت ڈاکٹر انہوں نے آج تک کسی بھی مریض کو فیس نہ ہونے کی وجہ سے گھر نہیں بھیجا. ایسا شخص کانگریس کا رکن بنے گا تو یقینی طور پر امریکی عوام کے مفاد میں کام کرے گا اور اس میں کوئی کسر نہیں چھوڑے گا. ڈاکٹر آصف محمود کو اپنا دوست قرار دیتی ہوئی ہیلری کلنٹن نے کہا کہ وہ 2 اشروں سے انہیں جانتی ہیں. انہوں نے امریکی عوام پر زور دیا کہ وہ ڈاکٹر آصف کو کامیاب بنائیں جو وسط مدتی انتخابات میں کیلیفورنیا کے ڈسٹرکٹ 40 سے کانگریس کے امیدوار ہیں. امریکی میڈیا کے مطابق رواں سال جون میں پاکستانی امریکن ڈاکٹر آصف محمود نے وسط مدت الیکشن کے لیے پرائمری انتخابات جیت کر تاریخ رقم کی تھی. کیلیفورنیا کے ریاستی قوانین کے مطابق کانگریس کے لیے پرائمری الیکشن ضروری ہوتا ہے جس میں کسی بھی پارٹی کے امیدوار حصہ لے سکتے ہیں. جیتنے والے سر فہرست 2 امیدوار وسط مدتی انتخاب میں حصہ لیتے ہیں خواہ ان کا تعلق ایک ہی پارٹی سے کیوں نہ ہو. ڈاکٹر آصف نے پرائم الیکشن میں ریپبلکن حریف اور رکن کانگریس یوں کم سے 11% زیادہ ووٹ حاصل کیے تھے. ان کی حمایت کرنے والوں میں ڈیموکریٹ پارٹی کے صف اول کے رہنما شامل رہے ہیں. ڈاکٹر آصف محمود کا تعلق پنجاب کے علاقے کھاریاں سے ہے. انہوں نے جناح اسپتال کراچی سے ڈاکٹریٹ کی تعلیم حاصل کی اور ان کا الیکشن جیتنا پاکستانی امریکیوں کے لیے ایک اعزاز ہے. امریکہ کی تاریخ میں پہلی بار ایسا ہو رہا ہے کہ نومبر کے وسط مدتی انتخابات جیت کر کوئی پاکستانی امیدوار رکن کانگریس بن سکے گا. افریقہ کا رخ کریں گے اور افریقی ممالک نائجیریا اور الجیریا کے حوالے سے ہمارے پاس یہ خبر آ رہی ہے. نائجر بھی انفیکٹ اس میں شامل ہے جنہوں نے دنیا کے سب سے بڑے ریگستان سہارا میں قدرتی گیس کی پائپ لائن کی تعمیر کے لیے مفاہمت کی ایک یادداشت پر دستخط کر دیے ہیں. لیکن حالیہ مہینوں میں جب ہم بات کرتے ہیں یوکرین جنگ اور روس کی تو آپ جانتے ہیں کہ یورپی ممالک کو گیس بندش کا، گیس بحران کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. افریقی ممالک میں گیس کے وسیع ذخائر موجود ہیں اور انہی ذخائر سے فائدہ اٹھانے کے لیے ان تینوں ممالک نے برسوں پرانے ٹرانس سہارا گیس پائپ لائن منصوبے کی عملی جامہ پہنانے کا فیصلہ کر لیا ہے. 4000 کلومیٹر طویل یہ گیس پائپ لائن ہے جو نائجیریا سے شروع ہو کر الجیریا تک پہنچائی جائے گی جہاں سے یہ یورپی منڈیوں تک پہنچے گی. یہ پائپ لائن یورپ کو روس کے گیس کے متبادل کے طور پر کتنی اہم ثابت ہوگی اور کتنی لاگت اس پر آنے والی اور یہ منصوبہ کب مکمل ہو جائے گا، یہ گیس پائپ لائن کب مکمل ہو جائے گی، یہ ساری چیزیں ہم نے سموئی ہیں ایک پیکج کے اندر، ایک رپورٹ کے اندر آپ کو دکھائیں گے. افریقی ممالک نے یورپ کے لیے گیس کا متبادل بننے کے لیے کوششیں تیز کر دیں. 3 افریقی ممالک نائجیریا، نائجر اور الجیریا نے ٹرانس سہارا گیس پائپ لائن منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے مفاہمتی یادداشت پر دستخط کر دیے. الجیریا کے وزیر توانائی محمد ارکاب نے منصوبے کو حتمی شکل دینے کی تصدیق کرتے ہوئے میڈیا کو بتایا کہ تینوں ممالک جلد از جلد اس کی تکمیل کے لیے بات چیت جاری رکھیں گے. گزشتہ ماہ ہی تینوں ممالک نے برسوں پرانے اس منصوبے کو شروع کرنے کے لیے مشترکہ حکمت عملی اپنانے کا فیصلہ کیا تھا. جون میں تینوں ممالک کے وزیر توانائی نے نائجیریا کے دارالحکومت ابوجا میں ملاقات کر کے منصوبے کے آغاز کے لیے خصوصی ٹاسک فورس قائم کی تھی.
عالمی میڈیا کے مطابق ٹرانس سہارن گیس پائپ لائن نامی اس منصوبے پر $13 بلین سے زائد لاگت آئے گی۔ اس پائپ لائن کے ذریعے یورپ کو سالانہ 30 بلین کیوبک میٹر تک گیس سپلائی بھیجی جا سکے گی۔ 4128 کلومیٹر طویل پائپ لائن نائجیریا کے علاقے واری سے شروع ہوتی ہوئی نائجر سے گزرے گی اور اسے الجیریا کے ہاسی رمیل گیس مرکز سے جوڑ دے گی، جہاں سے پھر بحیرہ روم کے ساحل سے یہ گیس پائپ لائن کے ذریعے یورپی منڈیوں تک پہنچے گی۔ اس منصوبے کا خیال پہلی بار 40 سال قبل پیش کیا گیا تھا، جس کے بعد 2002 میں الجزائر اور نائجیریا نے پائپ لائن کے لیے مفاہمت کی ایک یادداشت پر دستخط کیے تھے، لیکن نائجیریا کے تیل کے شعبے میں اصلاحات کے قانون پیٹرولیم انڈسٹری بل کے منظورے میں تاخیر کی وجہ سے اس نے صرف محدود پیش رفت کی۔ 2009 میں تینوں ممالک نے اس معاملے میں ایک معاہدہ بھی کیا، لیکن کئی رکاوٹوں کے باعث مزید پیش رفت نہ ہو سکی۔ اس منصوبے کی بحالی کی بات چیت ایک اسٹریٹجک وقت پر ہوئی ہے، کیونکہ یوکرین پر حملے کے بعد یورپی یونین روسی گیس سپلائی معطل ہونے کے بعد متبادل ذرائع تلاش کر رہا ہے۔ ٹرانس سہارن گیس پائپ لائن یورپ کو ان افریقی ممالک کے گیس کے اہم ذخائر کو براہ راست استعمال کرنے کے قابل بنائے گی۔ اس طرح توانائی کے موجودہ بحران کے تناظر میں یورپ کو ایک متبادل ذریعہ ملے گا، تو وہیں یہ منصوبہ افریقی گیس کی منڈیوں کے لیے آمدنی کے اہم ذرائع پیدا کرے گا۔ ناظرین، آپ سبھی لوگ جانتے ہیں کہ کووڈ نے دنیا بھر کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا اور ظاہر ہے پاکستان بھی متاثر ہونے والے ملکوں میں سے ایک ملک رہا ہے، لیکن اب ایک اور چیز جس کے کیسز بہت زیادہ بڑھتے جا رہے ہیں وہ ہے منکی پاکس، جس کی وجہ سے پوری دنیا بہت زیادہ اپسیٹ بھی دکھائی دیتی ہے۔ کیوں دکھائی دیتی ہے؟ کیونکہ اگر ہم صرف امریکہ کی بات کر لیں تو اس وقت منکی پاکس کے وہاں پر 6000 سے زائد کیسز جو ہیں وہ رپورٹ ہو چکے ہیں۔ صورتحال جب بگڑتی چلی جا رہی ہے، نیو یارک اور سان فرانسسکو میں وبا بڑھنے سے روکنے کے لیے صحت کی ہنگامی صورتحال نافذ کر دی گئی ہے۔ آسٹریلیا کی بات کریں تو وہاں 44 کیسز سامنے آئے ہیں اور اس کے بعد اس بیماری کو قومی اہمیت کا حامل قرار دے دیا گیا ہے۔ بھارت میں 4 کیسز رپورٹ ہونے کے بعد ہائی الرٹ ہے۔ دنیا کے 78 ممالک میں اب تک 20,638 کیسز کی تصدیق ہو چکی ہے اور اب تک جو کیسز رپورٹ ہوئے ہیں ان میں سے 70% کیسز کا تعلق یورپ سے ہے، جبکہ 25% کا جو تعلق ہے وہ جنوبی اور شمالی امریکہ سے ہے۔ ناظرین، عالمی ادارہ صحت منکی پاکس کے پھیلاؤ پر عالمی ایمرجنسی کا اعلان بھی کر چکا ہے۔ منکی پاکس کی ویکسین ابھی وافر مقدار میں دستیاب نہیں ہے اور جو اس کی سپلائی ہے وہ شروع ہونے سے پہلے ہی مغربی ممالک نے اس کی ذخیرہ اندوزی شروع کر دی ہے۔ افریقہ وہ واحد بر اعظم ہے جہاں مئی میں اس بیماری کے آؤٹ بریک کے بعد 5 اموات بھی ہو چکی ہیں، لیکن ویکسین کا ایک ڈوز بھی ابھی تک یہاں نہیں پہنچا ہے۔ پاکستان میں آپ کو بتا دیں کہ ابھی تک اس کا کوئی کیس تو سامنے نہیں آیا ہے، لیکن بیماری سے بچاؤ کے لیے تمام جو ضروری اور مؤثر اقدامات ہیں وہ یقینی بنائے جا رہے ہیں۔ دنیا بھر میں اس وقت منکی پاکس کی صورتحال کیا ہے، رپورٹ میں جانتے ہیں۔ WHO اس بیماری کے خلاف منکی پاکس کا خطرہ دنیا بھر میں بڑھنے لگا۔ عالمی ادارہ صحت کے ڈائریکٹر جنرل ٹیڈروس اڈھینم نے 78 ممالک میں 18,000 سے زائد مصدقہ کیسز کی تصدیق کر دی۔ ڈائریکٹر کے مطابق مئی میں وائرس کے پھیلاؤ کے بعد سے افریقہ میں 5 اموات ہو چکی ہیں، جبکہ دنیا بھر میں وائرس سے متاثر 10% مریض ہسپتالوں میں علاج کے لیے داخل ہیں۔ امریکہ میں اس وقت منکی پاکس کے سب سے زیادہ 4,000 مصدقہ 638 مریض ہیں۔ اسپین میں 3,738، جرمنی میں 2,459، برطانیہ میں 2,432، جبکہ فرانس میں 1,837 کیسز سامنے آ چکے ہیں۔ عالمی ادارہ صحت کے مطابق دنیا بھر میں رپورٹ ہونے والے 70% کیسز کا تعلق یورپ سے ہے، جبکہ 25% کا تعلق شمالی اور جنوبی براعظموں سے ہے۔ آسٹریلیا میں اب تک 44 کیسز رجسٹرڈ ہو چکے ہیں۔ آسٹریلوی حکام نے منکی پاکس کی متعدی بیماری کو قومی اہمیت کا حامل قرار دیتے ہوئے نئی گائیڈ لائن جاری کر دی ہیں۔ آسٹریلیا کے چیف میڈیکل آفیسر کے مطابق تمام کیسز کا تعلق دوسرے ممالک سے آنے والے مسافروں سے ہے۔ بھارت میں بھی 4 کیسز سامنے آنے کے بعد ملک بھر میں ہائی الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ حکام کے مطابق مریضوں کے رابطے میں آنے والے افراد کو قرنطینہ میں رکھ کر نگرانی کی جا رہی ہے۔ WHO اس بیماری کے خلاف عالمی ایمرجنسی کا اعلان کر چکی ہے۔ پاکستان میں اب تک منکی پاکس کا کوئی کیس رپورٹ نہیں ہوا۔
लेकिन आलमी इदारे की इमरजेंसी के बाद वजारत सेहत इससे बचाव के लिए तमाम जरूरी और मौसर इकदामात को यकीनी बना रही है। आलमी इदारा सेहत के मुताबिक कोई इंसान भी इस वायरस से मुतासर हो सकता है, लेकिन वायरस के 95% केसेस करीबी राब्ते से फैले हैं, इसीलिए इस सिलसिले में एहतियात बरतने की जरूरत है। WHO के मुताबिक इस बीमारी से बचाव के लिए मास वैक्सीनेशन की फिलहाल जरूरत नहीं। ये बीमारी कोरोना की तरह मुतअद्दिदी नहीं और एहतियाती तदाबीर से इस बीमारी पर काबू पाया जा सकता है। मंकी पॉक्स की वैक्सीन भी अभी बड़ी तादाद में दस्तयाब नहीं। सप्लाई शुरू होने से पहले ही आलमी सतह पर वैक्सीन की खुराक हासिल करने की दौड़ जारी है। मगरबी ममालिक वैक्सीन दस्तयाब होने से पहले ही लाखों डोजेज खरीद चुके हैं, जबकि बराज़म अफ्रीका, जहां कई बरसों से इस बीमारी का फैलाव जारी है और इस खित्ते से ही अमवात भी रिपोर्ट होती आई हैं, वहां के लिए कोरोना वैक्सीन की तरह मंकी पॉक्स वैक्सीन भी ताखीर का शिकार है। चेचक की वैक्सीन जो कि मंकी पॉक्स के लिए मौसर करा दी गई है, वो भी अफ्रीका में दस्तयाब नहीं। माहिरीन का कहना है कि अगर बीमारी से लड़ना है तो वैक्सीन की जखीरा अंदोजी के बजाय बराबरी की सतह पर तकसीम की जाए। रिपोर्ट आपने देखी। प्रोग्राम में अभी आपको बताऊं कि पाकिस्तान समेत एशिया के कई ममालिक ऐसे हैं नाज़रीन जहां इस वक्त बारिशों की वजह से सैलाबी सूरत हाल है। बारिशों से जानी और माली नुकसान भी बहुत बढ़ता जा रहा है। पाकिस्तान में 14 जून से अब तक मानसून बारिशों और उनके नतीजे में आने वाले सैलाबों के नतीजे में 357 अफराद हलाक हो चुके हैं। 408 के जख्मी होने की इत्तलात है। लातादाद सड़कें पुल पानी में बह गए हैं। हज़ारों घर बारिश से तबाह हो गए हैं। ईरान का रुख करें तो वहाँ शदीद बारिशों और सैलाब से 28 के करीब अफराद ज़िंदगी की बाजी हार गए हैं। मुतासिर इलाकों में रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है, जबकि सैकड़ों लोगों को हिफाजती मकामात पर मुंतकिल किया गया है। खलीजी ममालिक में भी शदीद बारिशें हो रही हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात में गुज़िश्ता रोज़ शदीद बारिशों के बाद सड़कें नदी नालों का मंजर पेश कर रही थी। सैलाब से बचने के लिए बहुत से शहरी होटल्स में पनाह लेने पर मजबूर हो गए हैं। मौसम की शदीद सूरत हाल के बायस मुत्तहिदा अरब अमारात के जो महकमा मौसमियात है उसने रेड अलर्ट जारी कर रखा है। कतर की बात करें तो वहाँ एक रोज़ से जारी बारिश ने कई मकामात पर सैलाब की सूरत इख्तियार कर ली है। पाकिस्तान समेत दीगर ममालिक में सैलाब की सूरत हाल क्या है, कितना जानी नुकसान हो रहा है और इस नुकसान को मज़ीद बचाने के लिए कि नुकसान हो, जानों को बचाने के लिए, माली नुकसान को बचाने के लिए कहाँ क्या इक़दाम हो रहे हैं, रिपोर्ट में जानेंगे। पाकिस्तान समेत खित्ते के दीगर ममालिक में शदीद बारिशों के बाद सैलाबी सूरत हाल का सामना है। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के आदादोशुमार के मुताबिक 14 जून से अब तक पाकिस्तान में मानसून बारिशों और उनके नतीजे में आने वाले सैलाबों में 357 अफराद हलाक और 408 अफराद जख्मी हुए हैं। सबसे ज्यादा 106 अमवात बलूचिस्तान में सामने आई, जबकि सिंध में 90 अमवात हुई। रिपोर्ट के मुताबिक 977 किलोमीटर तवील सड़कों और 54 पुलों को भी नुकसान पहुंचा है, जबकि 6042 घर बारिशों की वजह से मुकम्मल तबाह हो गए हैं। महकमा मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक तेज मानसून हवाएं अब भी मुल्क में दाखिल हो रही हैं और सिंध और बलूचिस्तान समेत मुल्क के बालाई इलाकों में 31 जुलाई तक बारिशें मुतवक्के हैं। NDMA की रिपोर्ट के मुताबिक दरियाए सिंध में चश्मा, गुड्डू और सक्खर के मकाम पर दरियाए काबुल में, नौशहरा और दरियाए चनाब में खानकी के मकाम पर निचले दर्जे के सैलाब की तवक्को है, जबकि बलूचिस्तान के दरियाओं और नालों में डेरा गाजी खान डिवीजन में निचले से दरमियानी दर्जे के सैलाबी रेले मुतवक्के हैं, जबकि अगले 48 घंटों में दरियाए चनाब में खानकी और कादिर आबाद, दरियाए जेहलम के मकाम मंगला पर दरमियाने से ऊंचे दर्जे का सैलाब मुतवक्के है। हुकूमत की जानिब से इमदादी कामों का सिलसिला भी जारी है। जिला झल मगसी में हुकूमत बलूचिस्तान ने हेलीकॉप्टर के जरिए 1600 किलोग्राम राशन, अद्वियात और पीने का पानी पहुंचाया, जबकि वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह के मुताबिक बारिश से मुतासरा खानदानों को 6280 खैमों, खुराक समेत दीगर इमदादी अशिया फराहम की जा चुकी हैं। दूसरी तरफ ईरान में भी बारिशों का सिलसिला जारी है। दारुल हुकूमत तेहरान के नवाई देहात में शदीद बारिशों से पैदा होने वाली सैलाबी तबाहकारियों में जान की बाजी हारने वालों की तादाद 28 तक पहुंच गई है, जबकि मुतादिद अफराद लापता हैं। मुल्क के 19 सूबों के 15,000 से ज्यादा अफराद बारिशों से मुतासिर हैं, जबकि 2600 से ज्यादा अफराद बेघर हो चुके हैं। खलीजी ममालिक, मुत्तहिदा अरब अमारात और कतर में बारिशों के बाद सैलाबी सूरत हाल का सामना है। मुत्तहिदा अरब अमारात में गुज़िश्ता रोज से जारी मूसलाधार बारिश के नतीजे में मुल्क के मशरकी हिस्सों में सैलाब ने मकानात को नुकसान पहुंचाया
اور گاڑیاں بہہ گئیں۔ موسم کی شدید صورتحال کے باعث متحدہ عرب امارات کے محکمہ موسمیات نے ریڈ الرٹ جاری کر دیا۔ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے مطابق شارجہ اور فجیرہ میں کم از کم 870 افراد کو ریسکیو کیا گیا ہے اور مجموعی طور پر 3897 افراد کو پناہ گاہیں فراہم کی گئیں۔ قطر میں بھی ایک روز سے جاری بارش سے قطر کے بعض علاقوں میں سیلاب آ گیا۔ قطر سول ایویشن اتھارٹی کا کہنا ہے کہ ملک کے بیشتر علاقوں میں اس ہفتے کے آخر تک گرج چمک کے ساتھ بارش کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اگلے 2 دنوں میں ساحلی علاقوں اور سمندر بارشوں سے طوفان کا خطرہ بھی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ خلیجی ممالک میں جولائی کے مہینے میں سیلاب تو دور بارشیں ہونا بھی نایاب ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بارشوں کا یک سالہ واقعہ ہوگا یا پھر مستقبل میں ہر سال یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ صورتحال کیا ہے مختلف ممالک کے اندر، خاص طور پر پاکستان کے اندر؟ اس رپورٹ کے اندر آپ جان رہے تھے بہت ساری دعائیں ہیں جی ان لوگوں کے لیے جو بھی اپنی جان بچانے کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ بہت سارے ممالک کے اندر ایشیا میں یہ صورتحال ہے۔ رپورٹ آپ نے دیکھی، اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا۔ منڈے کو دوبارہ آپ سے ملاقات ہو رہی ہوگی۔ آپ نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے۔ اللہ نے کے بعد بھارت کے زیر انتظام کشمیر کے مصطفیٰ ابن جمیل نے ایک کاغذ پر پورا قرآن پاک لکھنے کا عالمی ریکارڈ قائم کر دیا۔ لنکن بک آف ریکارڈز کے مطابق سری نگر سے تعلق رکھنے والے مصطفیٰ نے دنیا میں پہلی بار 14.5 انچ اور 500 میٹر کے سکرول پیپر پر قرآن لکھنے کا یہ ریکارڈ بنایا ہے۔ مصطفیٰ کے مطابق انہیں 1 مہینہ اس منصوبے کے لیے کاغذ اور سیاہی کرنے میں لگا، جبکہ مجموعی طور پر یہ ریکارڈ قائم کرنے میں 7 ماہ کا عرصہ لگا۔ وہ ہر دن 18 گھنٹے اس کام کے لیے وقف کرتے تھے، جبکہ اس سارے منصوبے پر 1,50,000 بھارتی روپے خرچ ہوئے۔ یوکرین میں جاری جنگ کے دوران ملکی صدر ولادیمیر زیلنسکی کو اہلیہ کے ہمراہ امریکی میگزین کے لیے فوٹو شوٹ کرانا مہنگا پڑ گیا۔ امریکی میگزین کی جاری کردہ ایک تصویر میں صدر اپنے اہلیہ کے ساتھ میز پر بیٹھے ہیں، جبکہ دیگر تصاویر میں صدر کے اہلیہ کو یوکرین میں جاری جنگ کو اجاگر کرنے کے لیے تباہ ہونے والے ٹینک اور فوجیوں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہوئے دیکھا گیا۔ امریکی میگزین کی جانب سے فوٹو شوٹ کو بہادری کی تصویر قرار دیا گیا ہے، تو وہیں سوشل میڈیا پر صارفین کی جانب سے یوکرینی صدر کو کافی تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ صارفین کا کہنا ہے کہ یوکرین کے فوجی مر رہے ہیں، ایسے میں یوکرین کے صدر کا رویہ انتہائی غیر سنجیدہ ہے۔ جرمنی سے تعلق رکھنے والے مسلمان کھلاڑی نے 1 منٹ میں 148 ناریل توڑ کر نیا عالمی ریکارڈ بنا دیا۔ محمد کریمنووچ کو ہتھوڑے جیسا ہاتھوں والا کھلاڑی کہا جاتا ہے، جو اس سے قبل بہت ساری اشیاء توڑنے کے ریکارڈز بنا چکے ہیں۔ اس سے قبل وہ 5 مرتبہ ایک ہاتھ سے سب سے زائد تعداد کے ناریل پھوڑنے کا اعزاز حاصل کر چکے ہیں اور 6ٹھی بار اپنا ہی ریکارڈ توڑنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ اٹلی کے شہر میلان میں انہوں نے اس کا براہ راست عملی مظاہرہ کیا، جسے گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ کی جانب سے براہ راست نشر کیا گیا۔ افریقی ملک انگولا کی کان سے ایک 34 گرام وزن کا گلابی ڈائمنڈ کا ہیرا ملا ہے، جس کے بارے میں خیال کیا جا رہا ہے کہ یہ 300 سالوں میں دریافت ہونے والا سب سے بڑا ہیرا ہے۔ 170 کیرات کے اس ہیرے کو لولو روز کا نام دیا گیا ہے۔ یہ انگولا کی لولو نامی کان سے نکلنے والا 5واں بڑا ہیرا ہے۔ ماضی میں اسی طرح کے ہیرے کروڑوں ڈالرز میں فروخت ہوئے ہیں، تاہم جواہرات کے ماہر کا کہنا ہے کہ ابھی یہ بتانا ناممکن ہے کہ اس ہیرے کی قیمت کیا ہوگی، جبکہ فی الحال اس پتھر کو لوگوں کے سامنے لائے جانے کا امکان بھی نہیں۔ امریکی نیلام گھر میں گورگوسارس نسل سے تعلق رکھنے والے ڈائنوسار کے ڈھانچے کو $6.1 ملین میں ایک نامعلوم شخص نے خرید لیا۔ اس نسل کے ڈائنوسار 75 ملین سال پہلے زمین کے سب سے وحشی اور خطرناک خاندان سے تعلق رکھتے تھے۔ اس گورگوسارس کے ڈھانچے کو 2018 میں امریکی ریاست مونٹینا میں دریافت کیا گیا تھا، جو کہ 10 فٹ اونچا اور 22 فٹ لمبا ہے۔ نیلام گھر کے ترجمان کا کہنا ہے کہ دنیا بھر میں اس نسل کے اب تک صرف 20 ڈھانچے ہی دریافت ہوئے ہیں، جبکہ اس نیلام گھر میں دوسری بار کسی ڈائنوسار کے ڈھانچے کو فروخت کیا گیا ہے۔